الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اس وقت ہم طائف میں ہیں، اور طائف میں اس جگہ پہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد تھی، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں جس مسجد میں امامت کرواتے تھے مسئلہ اسی حالت میں موجود ہے، لیکن انہوں نے باڑ لگائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ادھر باڑ لگی ہوئی ہے، یہ مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی، اور یہ وہ راستہ ہے جس راستے سے حضور گزرا کرتے تھے. وہ پہاڑی کے اوپر سامنے دو پتھر ہیں جو کفار نے آپ پر پھینکے تھے، لیکن آپ نے اشارہ کر کے اسے روک دیا. ابھی تک وہ رکے ہوئے ہیں، وہ سامنے جو بڑے پتھر جو پڑے ہوئے ہیں. یہ وہ دیوار تھی جسے بڑھیا جو ہے آپ پر کوڑا پھینکتی تھی. تو اس راستے سے یہ جو گلی بنی ہوئی ہے، اس گلی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گزرا کرتے تھے. یہ اسی حالت میں مسجد ہے طائف کے اندر موجود. آدھا ویڈیو